علی کمال، کہاں تم؟ اپنے کمرے میں ہوں، کیا ہوا؟ وہاں کوئی اور ہے کیا؟ نہیں، کوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آ جاؤ، تم سے بات کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، کہاں ہو تم؟ کسی کو مت بتانا، اکیلی آنا۔ ٹھیک ہے، میں ابھی آ جاتی ہوں۔ تم ہو کہاں؟ ہاں فسو، امی، علی کمال اس نے مجھے بلایا ہے۔ کیا ٹائم ہے ٹرین لینے میں؟ تھوڑی دیر ہے۔ جہاں سے چلی جاتی؟ پہلے ہی آپ نے میری بہت ہیلپ کر دی۔ سانیہ ایک بار پھر سوچ لو، دیکھو بابا کی وفات کے بعد میں مجھے جانا ہے، یہاں بابا کو بہت مس کروں گی میں۔ مراد کو بتا دیا تم نے؟ اس سے کیا کہا تم نے؟ موقع نہیں ملا، وہاں پہنچ کر بتا دوں گی۔ پیسوں کی بالکل فکر مت کرنا، فون کر دینا مجھے۔ اپنا پتا تو بتا دو گی نا مجھے؟ ہاں، کیا اپنے بھائی کو بھی چھوڑ دو گی سانیہ؟ بھائی پلیز، ہم ایک دوسرے کو جانتے تو ہیں، لیکن میں سب بھولنا چاہتی ہوں، کچھ یاد رکھنا نہیں چاہتی۔ کاش کہ ہم کبھی نہ ملے ہوتے۔ ایسا کیوں سوچ رہی ہو تم؟ کیوں؟ تم میری زندگی سے بھی نکل جانا چاہتی ہو، مگر نکل نہیں سکو گی، کیونکہ میں اپنی بہن کو جدا نہیں ہونے دوں گا۔ بھائی، کبھی بھی اپنے اس بھائی کی یاد آئے نا، یا رات میں کوئی ڈرانا خواب دیکھ کر اٹھ جاؤ تو، ڈر لگے تو یہ سوچنا کہ تمہارا بھائی تمہارے ساتھ ہی ہے۔ بالکل پریشان مت ہونا میری بہن، میں تمہارے ساتھ ہوں ہمیشہ۔ ایسی باتیں مت کریں، میں ہمیشہ تمہارے پاس ہی ہوں، کبھی اپنے آپ کو اکیلا مت سمجھنا۔ اللہ حافظ۔ سچ ہے کہ میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، تم میری زندگی میں آنے والی سب سے بڑی نعمت ہو، مگر میں ایسی ہی ہوں، اپنے بابا پر جو گئی ہوں، جو فیصلہ کر لیا تو کر لیا۔ پلیز مجھے معاف کر دو، تم نے مجھے پیار کیا ہے مگر میں تمہارے لائق نہیں ہوں، تم میرے ساتھ خوش نہیں رہ سکتے۔ تم بہت اچھے انسان ہو، ضرور ایک دن تمہیں تمہاری طرح پیار کرنے والی مل جائے گی۔ میں ہمیشہ تمہارے لیے دعا کروں گی، میری فکر مت کرنا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے امی، اس کی آواز بہت خراب تھی۔ یہ لڑکا آخر کیا کرنا چاہتا ہے؟ معلوم نہیں، اس نے کہا تھا اکیلی آنا، اگر آپ نہ چلے تو۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، معلوم نہیں اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ لیکن امی، اس طرح سے ہم کسی اور مشکل میں نہ پڑ جائیں۔ صبر کرو، ہر مشکل کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے۔ بیٹا ذرا تیز چلاؤ گاڑی۔ ہاں آپ
کے آنے کا شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. پلیز ذرا بتائیے گا علی کمال کون سے کمرے میں ٹھہرا ہوا ہے؟ علی کمال ایولیاؤ کے روم. ان کا روم 204. شکریہ. ارے میڈم آپ لفٹ سے بھی جا سکتی ہیں. علی کمال. علی کمال بیٹا یہ کیا کر رہے ہو؟ امی آپ چلی جائیں. آپ کیوں آئے ہیں یہاں پہ؟ گن نیچے کرو بیٹا. میرے ساتھ تم نے ایسا کیوں کیا فسوں؟ ٹھیک ہے کہ میں غلط شخص ہوں, اپنی فیملی کو نہیں سنبھال سکا, بچوں کے لیے اچھا باپ نہیں بن سکا. تم نے مجھے دھوکہ دیا, شرم آنی چاہیے تمہیں. علی کمال بندوق پھینک دو. آپ ہٹ جائیں امی. چلاؤ علی کمال, گولی چلاؤ اور مجھے جان سے مار دو. مارو, گولی چلاؤ اور مجھے جان سے مار ڈالو. علی کمال, علی کمال, علی کمال بیٹا یہ کیا کر رہے ہو؟ علی کمال مجھے معاف کر دیجیے گا امی. علی کمال نہیں نہیں علی کمال مت کرو بیٹا, تمہیں کسا میں بہریا. علی کمال تو بیٹا علی کمال تمہیں میری کسا میں علی کمال علی کمال یہ بھی نہ کر سکا, خود کو بھی ختم نہیں کر سکا, کیسا کمزور شخص ہوں میں امی. کس حال میں آ گیا ہوں امی میں. سب صحیح ہو جائے گا بیٹا, سب صحیح, سب صحیح ہو جائے گا. کچن کی تلاشی لے رہے ہو؟ اس کی ضرورت نہیں ہے, اب سب ٹھیک ہے. بینو میری جان, دیکھو میری طرف, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, دیکھنا تم. کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھا دیتے. میں ٹھیک ہوں, ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی تو ٹھیک ہو لیکن بعد میں تمہاری طبیعت خراب ہو سکتی ہے, ڈاکٹر کو ایک بار دکھا دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. مجھے نہیں جانا کریم, ڈاکٹر ہزار طرح کے سوال پوچھے گا. ماں باپ کہاں رہتے ہیں, بہن سے کیسے تعلقات ہیں, کسی سے شیئر کیوں نہیں کرتی, یہ سب سوالوں کے جواب میں کیسے دوں؟ ارے میری جانی سب کچھ کیوں سوچ رہی ہو تم؟ میں نے تم سے کہا نا کچھ دنوں میں میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں گی. مانا کہ خود کو سنبھالنا مشکل ہے لیکن اتنا تو نہیں. یقین ہے تمہیں؟ ہاں. اب چلو کہیں آفس سے لیٹ نہ ہو جاؤ. اگر تم بور ہو رہی ہو تو مجھے فون کر دینا, کہیں باہر چلیں گے. چلو ٹھیک ہے. یہ بٹن بھی بند کر لو. مما یہ بہت گرم ہو گیا ہے.
हाँ ये लो तुम्हारा बैग। जान फोन है तुम्हारा। किसका फोन है? उन्हें बीनू का है। ये लो। जब तक आप स्कूल के अंदर नहीं चले जाओ जैकेट नहीं उतारनी है, ठीक है? ठीक है। नीलोफर आप भी? ठीक है, चलो अब जाओ वरना लेट हो जाओगे। आ जाओ आ जाओ। शुक्रिया। किसी और चीज की जरूरत है ओनर साहब? नहीं शुक्रिया। हाँ नूरिया साहिबा, हमें कोई फोन मत दीजिए। जी ठीक है। तो तुम्हें मालूम था, तुम भी जानते थे मगर मुझे बताया नहीं। सानिया ने बताने से मना किया था इसलिए। वहां एडमिशन भी तुमने करवाया ना? नहीं, सब कुछ उसने खुद किया, मैंने बस हेल्प की थी उसकी। शुक्रिया, तुम्हारा बहुत एहसान है। बुराक, जानता हूं बहुत अजीब बात हुई है मगर हम सबको अफसोस है। मैं खुद को बेवकूफ समझ रहा हूं ओनर, बेवकूफ। यानी मेरे घर टूट रहा है और मेरे भाई को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। तुम बताओ मैं क्या करूं? बैठ जाओ प्लीज। मैं अपनी जिंदगी को अच्छे रास्ते पर लाने की कोशिश कर रहा हूं और मैं क्या देखता हूं कि मेरी बीवी मुझसे अलग हो गई। उसने टिकट भी अरेंज कर लिया, यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली, इतना सब कुछ हो गया और मुझे पता भी नहीं चला। लेकिन उसके भाई ने उसकी मदद की ना? तुम गलत सोच रहे हो ब्रॉक। सानिया ने बस ये कहा था कि वो जाना चाहती है। और तुमने उसे जाने दिया? जबरदस्ती खुशी हासिल नहीं की जाती। ठीक, जबरदस्ती हासिल नहीं हो सकती। मैंने कहा भी था कि फोन मत दे मुझे। जी नूरिया साहिबा। अच्छा अंदर भेज दे। ठीक है, अल्लाह खैर करे। तुम्हें यकीन है कि यही घर है? जी हाँ। वालेकुम सलाम। महमूद साहब का घर यही है? जी। आप बेटी हो उनकी? जी हाँ। अम्मी है घर पर? जी हाँ अंदर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपका भी शुक्रिया जनाब। हमें इजाजत दें बुरान साहब। करीम साहब, मैं जो बात करने आया हूं उससे आपका भी ताल्लुक है, तशरीफ रखिए। आपकी कंपनी का बोसिनिया की तरफ से जो नुकसान हुआ है इसका अफसोस है मुझे, मगर ये ठीक हो जाएगा। बहुत बुरा वक्त देखा है हमने, अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, ठीक हो जाएगा सब। शुक्रिया इंशाल्लाह। शुक्रिया। हालात वाकई बहुत खराब हो चुके हैं बुरान साहब, निकलना मुश्किल है हमारा। ओनर साहब, अगर आप मुझे गैर ना समझें तो मैं आपको एक पेशकश करने के लिए आया हूं। बेटा इसे बाहर ले जाओ। हमें बहुत अफसोस है, अल्लाह आपको सबर दे। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। कितने बच्चे हैं उनके? दो। बेटा चाय तो लेके आओ मेहमानों के लिए। नहीं नहीं आपको जहमत होगी। नहीं जहमत कैसी, चाय पी के जाइए। नहीं
بینک آف ماسکو اتنا بڑا بینک تو نہیں ہے نا آنر صاحب؟ لیکن کافی اسٹرانگ تو ہے. جی تقریباً 10 سال سے میں ان لوگوں کے ساتھ کام کر رہا ہوں. میرا روس کا کاروبار وہی دیکھ رہے ہیں. کام کافی نہیں ہے. اوکرائن اور رشیا 2-3 لیدر کمپنیاں ہیں وہاں پر میری. اپنے پارٹنر کے ساتھ مل کر ایک نیا کام شروع کیا ہے. کیمیکل کمپنیاں بھی لگائی ہیں. تقریباً سالانہ 20-30 ارب کا کام کرتا ہوں میں. اور دوسری چیزیں بھی ہیں بس چھوٹی موٹی. میں کوئی چھوٹا موٹا معمولی کاروباری آدمی نہیں ہوں کریم صاحب. ہر سال اخباروں میں ترکی کے امیر ترین کاروباری لوگوں کے بارے میں لکھا جاتا ہے مگر ان کے درمیان میرا نام کبھی نہیں آیا کیونکہ میں نہیں چاہتا میرا نام کسی نمبر پر آئے. خیر میں بات کو لمبا نہیں کروں گا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بینک آف ماسکو اگر آپ کے پروجیکٹ کو فائنینس کرے تو کیا ہم اس مصیبت سے نکل سکتے ہیں؟ ہم سب کو بہت افسوس ہے انکل. محمود بہت اچھا کام کرنے والا تھا. بس کیا کریں بیٹی, سب قسمت کا کھیل ہے. کیسے ہوا, پولیس نے کچھ بتایا آپ لوگوں کو؟ کہہ رہے ہیں کہ تلاش جاری ہے. کتنا ٹائم لگے گا کچھ نہیں کہہ سکتے. کس نے کیا, کچھ پتا چلا آپ کو؟ پولیس کا کہنا ہے کہ کوئی ٹریفک حادثہ ہو سکتا ہے. مجھے تو اس بات کا غصہ ہے کہ وہ اس کو ہاسپٹل بھی نہیں لے کر گیا. کیا کسی نے دیکھا نہیں, مطلب نمبر پلیٹ وغیرہ گاڑی کی؟ نہیں بیٹا, کافی رات ہو چکی تھی. ویسے بھی اس روڈ پہ لوگ کم ہوتے ہیں. اس کا مطلب کسی نے نہیں دیکھا. پولیس کا کہنا ہے کہ ہم سی سی ٹی وی کیمرے کی فوٹیج دیکھ رہے ہیں. دیکھیں کیا ہوتا ہے. گاڑی کون سی تھی کچھ بتایا؟ ابھی تک تو ہمیں کچھ نہیں بتایا بیٹا. جب اس نے جانے کے لیے کہا تو مجھے ڈر لگ رہا تھا. کیا مطلب؟ رات کے اس وقت جوتے پہن رہا تھا. میں نے پوچھا محمود ہوٹل جا رہے ہو کیا؟ کہنے لگا نہیں کسی سے ملنا ہے. میں نے کہا کہ اس وقت مت جاؤ, کل مل لینا, لیکن اس نے نہیں سنا. کسی سے ملنے جا رہا تھا؟ جی, مجھ سے کہا گھنٹے میں لوٹ آؤں گا, پھر لوٹا ہی نہیں. آپ نے یہ پولیس کو بتایا؟ پولیس ہمارا بیان لے چکی ہے. اللہ آپ لوگوں کو صبر دے. بہت بہت شکریہ بیٹا. اگر کچھ معلوم ہو تو ضرور بتائیے گا, ہو سکتا ہے ہم کچھ مدد کر سکیں. جی ہاں میں ضرور بتاؤں گا آپ کو. کیسے کیسے لوگ ہوتے ہیں, آنکھیں بند کر کے گاڑی چلاتے ہیں, پھر کسی کو مار دیتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آپ کو کمپنی چھوڑ دوں؟ ہاں پلیز. آئیے. ابھی بھی انسانیت لوگوں میں زندہ ہے. ارے بھائی امید کے بابا کہاں رہ گئے؟ ہاں ہاں,
ناہیدہ بیگم، علی کمال بیمار ہو گیا کیا؟ ہاں بہت بیمار ہے. اتنا بڑا ہو گیا ہے تمہارا بیٹا، ابھی تک اپنا خیال نہیں رکھ سکتا. اتنی سردی میں ایک شرٹ پہن کر چلا گیا. کہتی ہوں مگر بات نہیں سنتا. او لو لو، میں ذرا اسے دیکھ کر آتی ہوں. کیا ہو گیا ہے نعمت؟ بھوک سے جان نکل رہی ہے میری. ابھی لگا دیتی ہوں پران صاحب. لاؤ اسے اپنے دادا کو دو. چلو چلو دادا کے پاس جاؤ. آ جاؤ آ جاؤ میرا بیٹا، جاؤ. آ جا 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 میرا بیٹا. او بابا علی کمال، میری طرف دیکھو. بیٹا ادھر دیکھو. فسو کو معاف نہیں کرو گے کیا؟ کیسے معاف کر دوں امی؟ اس نے جیسے تمہیں معاف کر دیا تھا. امی تم نے خود کو کمرے میں بند کر لیا ہے اور وہاں وہ تمہارے بچے کو سنبھال رہی ہے. ذرا سوچو تو. ایسا نہیں کرتے علی کمال. آؤ نیچے آؤ. اگر تم مجھے اپنی ماں کا حق دو گے تو میں نے فسو کو معاف کر دیا.